बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो एक वीडियो सर्कुलेट है जी, और बहुत से वेरीफाइड अकाउंट के ज़रिए वो रीट्वीट भी हो रही है। तो उस वीडियो पर बात करते हैं भावल नगर वाक़े का असल जो तस्वीर का दूसरा रुख मैं और आप देख रहे हैं कि किस तरह थाना ए डिवीज़न और थाना बी डिवीज़न के अंदर एहलकार घुसे यूनिफ़ॉर्म में, फ़ौजी यूनिफ़ॉर्म में। उन्होंने जिस तरह पूरे एसएचओ समेत तमाम अमले को जिस तरह ज़दोकोब किया, जिस तरह लटा के अहाते के अंदर छितर परेड जिस तरह की, वो हमने देखा। उसके बाद जिस अस्पताल में इनका इलाज हो रहा था, उस अस्पताल के अंदर कैसे दाखिल हुए और फिर उधर जिस तरीके से छितर परेड की, ये तस्वीर का दूसरा रुख है। नहायत बदनुमा, नहायत दागदार, नहायत बदबूदार और काबिल शर्म ये तस्वीर का दूसरा रुख है। लेकिन तस्वीर के पहले रुख से रिलेटेड ना ये वीडियो सामने आई, इसको मैंने आपके सामने एलेबोरेट करना है और इसके अलावा दीगर भी कुछ खबरें आपके सामने रखनी है। सर, वो जो मामला था ना, ये एक फ़ौजी एहलकार था, उसके घर से मुतल्लिक था कि उसके घर पे ना पुलिस ने कोई रेड की और उसके घर के अंदर घुसे। और उसमें थाना, इस वीडियो से पता चल रहा है, इस थाना भावल नगर ए डिवीज़न का जो एसएचओ पूरे थाने के अमले के साथ वो घर के अंदर घुसा है। उन्हें नहीं पता हुआ ये किसका घर है। यही तो मज़े की बात है। उन्हें ये नहीं पता हुआ किसका घर है। वो आए अंदर, जवान लड़कियों को उन्होंने मारा है, ठुड्डों से मारा है, चपेड़े मारी हैं, डंडों से मारा। उस पूरी वीडियो में है, मैं इधर नहीं चला सकता वीडियो। और जूतों के साथ घर में घुसकर उनकी चादरें खींची हैं, उनके कपड़े फाड़े हैं, उनको रगेदा गया है। जी हाँ, ये प्रैक्टिस है ना एक पूरी। जी हाँ। और औरतें चीख रही हैं, दुहाइयाँ दे रही हैं, बद्दुआएँ दे रही हैं, मगर नहीं, ये तस्वीर का पहला रुख है। चाहे इसके कि लोग कह रहे हैं कि तस्वीर फेक, ये वीडियो फेक है, ये तो सरगोदा में एक पुलिस एहलकारों ने किया था। भाई, सरगोदा हो या बावल नगर हो, ये वीडियो सरगोदा बावल नगर की हो या सरगोदा की हो, असल चीज़ ये है, ये हमारी पंजाब पुलिस का असल चेहरा है। मेजॉरिटी, पूरी पंजाब पुलिस को नहीं लगे था, मेजॉरिटी इसमें ये है। आप यकीन जाने या ना जाने जनाब, वो भी जितनी खौफनाक जो वीडियो पिछले 3 दिन से चल रही है, उससे भी ज़्यादा खौफनाक वीडियो है। ठीक है? जहाँ वो तस्वीर बस शुदा है, तो ये भी निहायत ही गंदी है। बिसाइड इसके कि जो कुछ हुआ, जैसे भी हुआ, हर शख्स का इसकी मजम्मत करता है। लेकिन कोई भी शख्स अब ज़रा थोड़ी कॉमन सेंस पे लेके आए। प्लीज़ ज़रा थोड़ा हौसले सुनें, बाकी जो तरह मर्ज़ी का कमेंट आप मुझे कीजिएगा। आप और मैं किसी भी सिक्योरिटी इदारे से हों, चाहे फ़ौज से हों, चाहे पुलिस से हों, या किसी भी इदारे से हों, या किसी भी तगड़े इदारे से हों, और मुझे पता हो कि भाई मैं सुबह दोपहर शाम रहता ही उन लोगों के साथ हूँ, मेरी दोस्तियाँ ही उन्हीं सिक्योरिटी डिसिप्लिन फोर्स के साथ है, और आपको ये पता चले कि आपके घर पे हमला कर दिया गया है, आपकी माँ को थप्पड़ मारे गए हैं, आपकी बहनों को, आपकी फूफियों को, आपकी भतीजियों को, आपकी बेटियों के साथ ये हुआ है, तो सर ये एक फितरती अमल है कि वो अपने तमाम दोस्तों को कॉल करेगा कि मेरे साथ ये हुआ है, ये हमेशा से ऐसा हुआ। ठीक है? अब बिसाइड इसके कि वो यूनिफ़ॉर्म क्यों थे, वो गाड़ियाँ सिक्योरिटी इदारों की क्यों इस्तेमाल हुई, इट्स अनदर थिंग। लेकिन यहाँ तक मैं बात करता हूँ, और ये हुआ क्यों है, ये भी मैं आपको बताता हूँ। फिर बोल रहा हूँ, जिस भी इदारे की तरफ से कार्रवाई काबिल मज़म्मत है, इनको तख्ता मश्क बनाना चाहिए, इनको निशान इबरत बनाना चाहिए। ये इदारे हैं, कोई गैंग नहीं है। चाहे इसके कि बड़ी वीडियोज़ भी आ गई, तरदीदें भी आ गई, आम पब्लिक ने भी बता दिया कि ये यूँ नहीं था, यूँ नहीं था, बस डैमेज हैज़ बीन डन। लेकिन ये हुआ क्या है, ये सबसे पहले ज़िम्मेदारी है डॉक्टर उस्मान अनवर साहब की, जिनकी फ़ोर्स के लोगों के अमल के बाद ये रद्द-ए-अमल हुआ है। अदल करें ना, वो रद्द-ए-अमल भी बहुत गलत है, लेकिन पहले अमल को ज़रा देख लें। डॉक्टर उस्मान अनवर साहब जी, उनकी फ़ोर्स एक डिसिप्लिन फ़ोर्स है। कैसे ये गैंग की तरह परफ़ॉर्म किया उसने? वजह बताता हूँ। 2 साल सर, 2 साल सर पूरी नेट प्रैक्टिस कराई गई है इस फ़ोर्स को, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोगों के ऊपर, उनके ख़ानदानों के ऊपर, उनके कारकुनों के ऊपर, उनकी फ़ैमिलीज़ और बच्चे-बच्चियों के ऊपर। यास्मीन राशिद की वीडियो भूल जाएँगे? बाकी जिस-जिसकी वीडियो है वो तमाम भूल जाएँगे? मुझे सिर्फ़ ये बता दें। वो भूल जाएँगे उस्मान डार की वालदा, रेहाना डार साहब के घर की वीडियो? मुझे तो कुछ भी नहीं भूला, मेरे तो सब सामने है। तो वो एक नेट प्रैक्टिस थी। अफ़सोस उनका कोई पुलिस एहलकार जानने वाला नहीं था, वो पुलिस में नहीं थे।
افسوس وہ کسی اور سیکیورٹی ادارے سے نہیں تھے، ان کی فیملی والے، نہیں تو اب یقین جانے انہوں نے بھی یہی کرنا تھا، لیکن اب آگے سے کبھی رد عمل ہی نہیں ملا، تو پھر اللہ شعری، پھر وہ جس طریقے سے وہ جو پریکٹس تھی نا، اس پریکٹس کا نیٹ رزلٹ یاد نکل رہا ہے، اور اس بار نا بہت ہی سبکی کا سامنا ہے۔ اور میں اس چیز سے نہیں بلا کہ باول نگر کی ویڈیو تھی اس کی تھی، لیکن یہ حقیقت ہے کہ ڈنڈے کے سامنے نہ کوئی آئین ہے اور نہ ہی کوئی قانون ہے، صرف ڈنڈے کی مرضی چلتی ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی، ٹھیک ہے؟ وہ افہام و تفہیم جو کچھ بھی ہو، لیکن اصل تصویر یہ تھی کہ اگر ایک ہی طرف ہم رکھتے نا تو وہ اتنا مناسب مجھے نہ لگتا۔ عمل بھی گندا تھا، رد عمل اس سے زیادہ گندا تھا، لیکن پہلے عمل کرنے والوں کو پوچھے کہ تم کیسے کسی کے گھر پہ گھس گئے اور اس طریقے سے، ٹھیک ہے جی۔ ادھر ظلم کا عالم دیکھیں سر، وہ ایک پورا پکچر ہو گئی ہے نا سر، ایک پورا سارا معاملہ ہی اس طریقے سے چل رہا ہے۔ تو عمران خان اور شاہ محمود قریشی صاحب کو عید کی نماز نہیں پڑھنے کی اجازت نہیں دی گئی نا، خیر پروپیگنڈا کیا گیا باقاعدہ سوشل میڈیا ٹرولز کے ذریعے، جی نماز بھی پڑھا دی اڈیالہ جیل، مسجد اڈیالہ جیل میں، مگر سیکیورٹی وجوہات بنا کرنا عمران خان صاحب کو نہیں پڑھائی گئی نماز، اور زین قریشی صاحب اور ان کی بہن جو مہربانو قریشی، وہ عید کے دن اپنے والد سے ملی، انہوں نے بھی کنفرم کر دیا کہ نہیں جی ہمارے والد صاحب کو نہیں پڑھائی گئی عید کی نماز۔ حامد میر صاحب وہ کیا کہتے ہیں، بڑی معنی خیز باتیں کی انہوں نے، اور صحیح شروع ہو گیا کام، یہ شروع ہو گیا کام۔ حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان میں سیاسی مخالفین کے ساتھ وہ سلوک شروع ہو چکا جو ہمارے محب وطن عناصر پاکستان کے اعلانیہ دشمنوں کے ساتھ بھی نہیں کرتے، ٹھیک ہے؟ جو سیاسی مخالفین کے ساتھ پاکستان میں اس وقت سلوک ہو رہا ہے، یعنی بھارت اور انڈیا کے ساتھ بھی وہ نہیں کر رہے، اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی نہیں کر رہے۔ بھارت کے ساتھ ہم تجارت کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہمارے جو سیاسی مخالفین ہیں ان کو نماز تک پڑھنے کی اجازت نہیں، یہ انہوں نے جملہ بولا۔ انہوں نے کہا اتنی گھٹن ہے اس وقت اس ماحول میں، اتنی گھٹن ہے کہ جنرل ضیاء الحق اور پرویز مشرف ان دونوں کے دور میں نہیں تھی۔ اور پھر خبردار کیا، ایک پروگرام میں تھے، وہ عید شو میں تھے، انہوں نے کہا خبردار کرتے ہیں کہ ابھی تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے صرف 6 ججز نے خط لکھا ہے، اس وقت سے بچیں جب صحافی اور اینکر حضرات خط لکھیں گے، سب کچھ تہس نہس ہو جائے گا، ایک طوفان آ جائے گا۔ سر یہ سینئر ترین صحافی ہیں جو نفس کے اوپر ہاتھ رکھ کے چلتے ہیں، یہ ان کا ماننا ہے، نہیں تو پھر آپ جو مرضی سن لیں، غریدہ فاروقی صاحبہ سے جو مرضی سن لیں، حسن ایوب صاحب سے جو مرضی سن لیں، اور جتنے بھی ایسے ہیں جنہوں نے صرف جی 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 لکھنا ہے، وہ کہتا ہے بنا ہے شاہ کا مسائب پھرے ہے اتراتا، ورنہ اس شہر میں غالب کی آبرو گیا ہے۔ تو ان کو پتہ یہ مصائب بنے رہیں گے تو اتراتے پھرتے رہیں گے، ادروائز اور کچھ بھی نہیں۔ ادھر قاضی فائز صاحب کے پاس نے ایک درخواست گئی تھی پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ابراہیم صاحب کے حوالے سے، تو آج 12 تاریخ ہے، 2 دن بعد وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، تو جی ان کی درخواست پہ انہوں نے الزام لگایا تھا اور کہ میں پاکستان کا دوسرا سینئر ترین جج ہوں، سپریم کورٹ میں میری تعیناتی بنتی ہے، آپ کو نے بلوچستان ہائی کورٹ سے ججز رکھے تو آپ کو پشاور ہائی کورٹ سے بھی ججز سپریم کورٹ بلانے چاہیے تھے، اور پورا اپنا کیس پلیس کیا۔ انہیں کہ بلوچستان ہائی کورٹ کے ججز کو رکھنے سے مجھے بہت خوشی ہوئی، لیکن میرا نمبر آتا تھا، آپ کو یہ دیکھنا چاہیے تھا، یہ اقربا پروی کی بدترین مثال ہے کہ آپ نے ہمارے لیے کوئی ٹریبونل نہیں بٹھایا، یا جہاں فیصلہ ہونا تھا یہ ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ تو سر نہیں، قاضی فائز صاحب کو اتنی زبان درازی پسند نہیں ہے میرا خیال ہے، اور ایسا ہی ہوا جی۔ اور جسٹس ابراہیم صاحب کی جگہ نا جی جسٹس اشتیاق ابراہیم کو قائم مقام چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ تعینات کر دیا گیا، یہ 15 اپریل سے اپنا چارج سنبھالیں گے، ٹھیک ہے جی۔ یہاں تو یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ رہی بات مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف صاحبہ، مریم نواز صاحبہ اپنی پوری فیملی کے مری ہیں، اگلے 3 دن انہوں نے چھٹیاں 3-4 دن وہیں گزارنی ہیں۔ ہاں صبح جیو شیو پہ چلایا گیا کہ جی وہ مری کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے گئی ہے، تو پھر انہوں نے کہا نہیں نہیں یہ بری بات ہے، تو جب پوری فیملی کے ساتھ گئی تو پتہ چلا کہ جی انہوں نے قسم کی کوئی سیاسی میٹنگ نہیں کرنی، وہ اپنے والد اور اپنے بچوں کے ساتھ 3-4 دن گزارنا چاہتی ہیں۔ تو کاش اس دوران میں ثانیہ بہاول نگر پر حقوق انتظامی رپورٹ ہی مانگ لیتی،
وہ آئی جی سے رپورٹ نہیں مانگ لیتی، ٹکر ہی چلوا دیتی. نہیں تو عظمیٰ بخاری صاحبہ کو کہتی تم اپنے پاس سے کہہ دو کہ میں نے معاملے کا نوٹس لے لیا. نہیں، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.